آیتوں میں سے ایک آیت یہ بھی ہے کہ
अल्लाह ने तुम्हें तुराब से पैदा किया, मिट्टी से पैदा किया, फिर जब तुम बशर बन गए तो चलने फिरने लगे। तो अजीजों, अल्लाह ने हमारी खिलकत को आयत कहा, तुराब को आयत कहा, तुराब से हमारी खिलकत जो हुई अल्लाह ने उसे आयत कहा। अब अल्लाह की आयत को अगर आप गिनना चाहें तो अल्लाह की आयतों को गिन नहीं सकते। ये कायनात, ये जमीन, ये आसमान, ये सूरज, ये चांद, ये सितारे, ये दरिया, ये कहकशा, ये कश्तियां, ये तमाम अल्लाह की आयतें हैं, अल्लाह की आयतें हैं। तो जाहिर है कि जब अल्लाह ने आयत बनाई तो कोई आयतुल्लाह ही कुबरा भी होगा। जब आयत है तो कोई बड़ी आयत तो होगी, तो आखिर वो कौन सी आयत है? इसी से अंदाजा लगाइए कि अल्लाह ने अगर तुराब को आयत कहा है, तुराब को आयत कहा है, तो कोई अबू तुराब भी है, कोई अबू तुराब भी है कि जो आयतुल्लाह ही कुबरा है। सलावत पढ़े पर निगरानी तुराब से। लेकिन मैंने कुरान को जब बखौर मुतालिया किया तो मिट्टी के लिए कई अल्फाज मुझे मिले। एक लफ्ज तुराब, दूसरे लफ्ज तीन, तीसरे लफ्ज हमा, चौथे लफ्ज सरसार, पांचवें लफ्ज फखार। ये पांच लफ्ज मिले और इत्तेफाक से देखिए ये पांच ही हैं कि जिनसे खलीफतुल्लाह तो बनना है। पांच नाम दिए अल्लाह ने कुरान में, हर एक के माना अलग है। तुराब उस मिट्टी को कहते हैं कि खाक, खाक को गोया पड़ी है हवा के झोंके उसे हवा के ले जाए, इसे खाक कहते हैं, तुराब कहते हैं। तीन उस मिट्टी को कहते हैं कि जिसमें पानी मिला दिया जाए और रख दिया जाए। हम उस मिट्टी को कहते हैं कि जो खमीर हो जाए, जिसमें कुछ लेस पैदा हो जाए। इसी तरह सलसाल उस मिट्टी को कहते हैं कि सांचे में ढल के हवा के जरिए सूख जाए, सांचे में ढल के हवा के जरिए से सूख जाए। फखार उस मिट्टी को कहते हैं कि जो पुख्ता हो जाए, जिसे आग पे तपा के पुख्ता किया जाए, उसी सांचे को। ये पांच नाम हैं कि जो अपने एतबार से, मौकों के एतबार से हैं। अब कुरान मजीद में इसका तस्करा भी मौजूद है, जैसे यही आए कि अन खलकतुम मिन तुराब, यानी हमने तुम्हें तुराब से पैदा किया। इसके अलावा भी आयत है, हुवल्लज़ी खलकतुम मिन तुराब, ये सूरह मोमिन की आयत नंबर 67 है कि अल्लाह ने तुम्हें तुराब से पैदा किया। हुवल्लज़ी, वो अल्लाह के जिसने तुम्हें तुराब से पैदा किया। उसके बाद बदा अल खल्का मिन तीन, अल्लाह ने तुम्हें तीन से पैदा किया, तीन से पैदा किया, सूरह सजदा की आयत नंबर 7। उसके बाद लकद खलकनल इंसाना मिन सलसालिन मिन हमइन मसनून, तो अल्लाह ये सूरह हिज्र की आयत नंबर 36 कि अल्लाह ने तुम्हें हमा से पैदा किया, लेसदार मिट्टी से पैदा किया। उसके बाद सूरह रहमान की आयत नंबर 14 में दोनों का तस्करा, खलकल इंसाना मिन सलसालिन कल फखार। इसरार पढ़े पर मोहम्मद इंसान को मिट्टी से पैदा किया, वो भी पांच नाम अता किए। अब जाहिर है कि इसके लिए इंतजाम किया होगा, ये मिट्टी मंगाई होगी। हाँ, अल्लाह ने एक ऐलान किया मलाइका को बना देने के बाद, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, हम जमीन पर एक खलीफा बनाने वाले हैं। तो उसका इंतजाम बहुत पहले
کہا کہ ہم زمین سے مٹی بنائیں گے، ایک پتلا بنائیں گے، اس پتلے میں اپنی روح کو پھونکیں گے اور وہی میرا خلیفہ ہوگا۔ جنت میں ابلیس نے اس اللہ کے جملوں کو سنا، زمین پہ آیا، زمین سے کہا کہ پروردگار تمہاری مٹی سے ایک مخلوق بنانے والا ہے، اس مخلوق کا ایک سلسلہ ہوگا، اس میں کچھ اچھے کام کرنے والے بھی ہوں گے، کچھ برے کام کرنے والے بھی ہوں گے۔ جو اچھے کام کریں گے اللہ انہیں ثواب عطا کرے گا، جو برے کام کریں گے اللہ انہیں عذاب دے گا۔ لہذا یہ کہہ کے چلا گیا۔ اب ادھر اللہ نے جبریل امین کو بھیجا کہ خشک زمین سے، تر زمین سے، پہاڑی زمین سے، کنکریلی زمین سے، شور زمین سے، شیری زمین سے، ہموار زمین سے، نہ ہموار زمین سے، مٹھی خاک لے کے آؤ۔ جبریل امین آئے، مٹی نے فریاد شروع کر دی کہ ہم میں یہ طاقت نہیں کہ ہم عذاب برداشت کر سکیں۔ لہذا جبریل واپس چلے گئے، میکائیل کو بھیجا، میکائیل کو بھی وہی جواب ملا، وہی جواب ملا۔ اب اللہ نے اسرائیل کو بھیجا، اسرائیل کو بھیجا، اسرائیل لاکھ فریاد کرتی رہی زمین، لیکن اس نے شور زمین سے، شیری زمین سے، ہموار زمین سے، نہ ہموار زمین سے، اس نے مٹی کو لے لیا، وہ چلا گیا۔ اللہ نے بھی کہا کہ زمین فریاد کرتی رہی تو مٹی لے آیا، تو سبب خلقت بھی تو ہے، اب انسان کی موت کا سبب بھی تو ہے، روح بھی تیرے ہی ذریعے سے نکلواؤں گا۔ اللہ نے مٹی منگائی، زمانے تک وہ تراب تھی، پھر وہ تین ہو گئی، پھر وہ ہما ہو گئی، پھر وہ سلسال ہو گئی، پھر فخار ہو گئی، پھر اللہ نے کہا وَنَفَخْتُ تو فِيهِ مِنْ رُوحِ، تو میں نے پھر اپنی روح اس میں پھونکی۔ جب روح پھونکی تو روح پھونکی کہاں سے گئی، روح داخل کہاں سے ہوئی اس پتلے میں؟ دماغ کے ذریعے سے، دماغ کے ذریعے سے اللہ نے روح کو پھونکنا شروع کیا، تو جیسے ہی دماغ تک پہنچی تو آنکھیں کھلی، آنکھیں کھلی، جیسے ہی آنکھیں کھلی تو ان آنکھوں نے عرش کے کناروں پہ لکھا دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی علی اللہ بچانا چاہیے۔ اب عزیزان گرامی، اس کے بعد جب مکمل
مکمل طور پر کھڑے ہو گئے تو اب یہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو جمعے کو عید کہا جاتا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے کہ جو پیغمبر نے کہا کہ مسلمانوں کی عید ہے جمعہ، جمعے کو عید کا دن قرار دیا ہے پیغمبر اکرم نے اپنی امت کے لیے. تو پانچویں امام سے پوچھا گیا کہ آخر کیوں؟ تو کہا جس دن مکمل طور پر جناب آدم کھڑے ہوئے وہ روز جمعے کا روز تھا، جمعے کا روز تھا، اور جب وہ مکمل طور پر کھڑے ہو گئے تو وہ وقت بھی ظہر کا وقت تھا، ظہر کا وقت تھا. جو فرشتوں کو سجدے کا حکم دیا گیا وہ ظہر کا وقت تھا، ظہر سے عصر تک فرشتے سجدے میں پڑے رہے. اسلام پڑھے بڑھو ہم ظاہر ہے کہ انہی سے یہ ہمارا سلسلہ. آج جو ہم اس دنیا میں ہیں تو خاکی مخلوق ہیں لیکن روح اس میں موجود ہے. ہمارا بدن اس قابل نہیں ہے کہ خود سے ہل سکے جب تک روح نہ ہو. روح ہے تو ہم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، روح ہے تو ہم کانوں سے سن رہے ہیں، روح ہے تو ہم زبان سے بول رہے ہیں، روح ہے تو ہم اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے ہیں، روح ہے تو ہم پیروں سے چل رہے ہیں. لیکن جس دن یہ روح نکل جاتی ہے تو اب ہاتھ کسی کا محتاج ہو جاتا ہے، آگے کسی کی محتاج ہو جاتی ہے، اس کی اگر صفائی کرنا ہے پھر کسی کے محتاج ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ روح جب تک باقی رہتی ہے سارے ارکان کام کرتے ہیں، سارے ارکان کام کرتے ہیں. تو اب آپ کو اسی سے متوجہ کریں کہ کائنات میں جو اللہ نے اسلام مذہب بھیجا یہ ایک جسم کی طرح ہے، اس کی روح ہے. اہل بیت علیہ السلام کہ اسلام بیکار ہو جائے گا اگر روح ہے اہل بیت. کسی نے سلطنتوں کے مالکوں کو کہہ دیا کہ یہ صاحبان امر ہیں،
کسی نے بادشاہوں کو کہہ دیا، ملوکیت کو کہہ دیا کہ یہ صاحبان امر ہیں۔ مثال دینا چاہ رہا ہوں کہ واقعا صاحبان امر کون ہیں؟ آپ بیمار ہوئے، مان لیے آپ خدا نہ کرے کہ کسی گھر میں کسی کو اٹیک پڑ گیا، اب وہ پوچھ پاچھ کے پہنچا اس ڈاکٹر کے پاس کہ جو خود ہارٹ اسپیشلسٹ ہے۔ اب جب ہم وہاں گئے تو معلومہ مطلب بند ہے، کہا کیوں؟ کہا ان کو بھی اٹیک پڑا ہے۔ تو اب ہم انتظار بھی نہیں کریں گے کہ مطلب کب کھلے گا کب نہیں کھلے گا۔ بھئی جس کو وہی مرض جو ہمیں ہے وہ ہمیں کیسے صحیح کر سکتا ہے، وہ ہمیں کیسے صحیح کر سکتا ہے؟ ذرا کسی بھی مرض کو آپ لے لیجیے، جو مرض ہم میں ہے وہی مرض اگر معالج میں ہو تو وہ ہمیں صحیح نہیں کر سکتا۔ تو بس ہمیں ایسے کو، چونکہ ہمیں بیماریاں جھوٹ کی بیماری سے ہی کرنا ہے، تو ایسا معالج ہو کہ جو جھوٹ نہ بولتا ہو، ایسا معالج ہو کہ جو غیبت نہ کرتا ہو، ایسا معالج ہو جو نجس نہ ہو۔ تو اس کا مطلب اس کے اوپر اللہ نے مہر لگا دی، انما یرید اللہ ہو کروائے، لیکن ولایت امیر المومنین
گزشتہ گناہ بھی معاف اور آئندہ گناہ بھی معاف. یہ تو اہل بیت کی محبت ہے, مگر اس پہ بھی اب اعتراضات ہونے لگے کہ یہ اس طرح کی باتیں پڑھنے سے لوگ بدعمل ہوں گے, لوگ نماز چھوڑ دیں گے. کہ جب آپ نے اتنا ثواب بتا دیا وہ نادان ہے وہ افراد. دیکھیے, جو واجب ہے وہ واجب ہے, جو حرام ہے وہ حرام ہے. یہ سب درجات بلند کرنے کے طریقے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ عمل آپ نے انجام دے دیا, ذکر علی کر لیا, تو نماز آپ کے اوپر نہیں ہے. نماز بھی ہے, روزہ بھی ہے, حج بھی ہے, لیکن اس عمل کی اہمیت بتائی گئی ہے. اس عمل کی اہمیت بتائی گئی ہے, پیغمبر نے بتائی ہے. اچھا, ہم تو بیان کر رہے ہیں, خالی رسول نے بیان کیا تو ہم بھی بیان کر رہے ہیں. تو اعتراض بیان کرنے والے بنا کیجیے, یہ اعتراض تو رسول پہ جائے گا کہ حضرت علی کی یہ فضیلت جو بیان کی تو اچھا, رسول پہ بھی نہیں جائے گا. رسول کے اوپر پہرا ہے وحی الہی کا, جب تک گزر سے وحی نہیں ہوتی ایک لفظ نہیں کہتے. لہذا یہ اعتراض تو خدا کا جائے گا. کم سے کم اعتراض کرنے سے پہلے انسان کو سوچنا چاہیے کہ یہ اعتراض کہاں جا رہا ہے. یہ اللہ نے اس کو درجات عطا کیے ہیں کہ جو کمیاں ہیں وہ پوری کر لے. یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ان راستوں سے, محبت اہل بیت کے راستوں سے ہمارے گناہوں کو بخشوانے کا ایک ذریعہ بنا دیا. چنانچہ ظاہر ہے کہ ایک ماں کی مجلس ہے, ماں باپ کا احترام, اسی حوالے سے میں ایک بات آپ کی خدمت میں کرنا چاہتا ہوں کہ پیغمبر کے پاس ایک شخص آیا جو انتہائی گناہگار تھا. وہ آ کے کہتا ہے, پیغمبر کوئی عمل بتائیے کہ ہم ہمارے گناہ معاف ہو جائیں, یہ پناہ گناہ ہے ہمارے. پیغمبر نے نہ کوئی نماز بتائی, نہ کوئی تسبیح بتائی, نہ کوئی قرآن کا سورہ بتایا, نہ کوئی دعا بتائی. فرمایا کہ یہ بتاؤ تمہارے والدین حیات ہیں؟ تاکہ ماں مر گئی ہے, میرا باپ زندہ ہے, کس عالم میں کا بیمار ہے, تاکہ جاؤ جا کے اس کی بیمار داری کرو, اس کی خدمت کرو, تمہارے گناہ پروردگار عالم معاف کر دے گا, تمہارے گناہ معاف کر دے گا. چلا گیا وہ. دیکھیے, کوئی دعا تو نہیں بتائی, صرف والدین, والد کی خدمت, والد کی خدمت تم جا کے کرو, تمہارے گناہ معاف ہو جائیں. جب وہ چلا گیا تو صحابیوں سے کہتے, اے کاش کہ اس کی ماں بھی زندہ ہوتی, اے کاش اس کی ماں بھی زندہ ہوتی تو اس کے گناہوں کے ختم ہونے میں کوئی مسئلہ ہی نہ ہوتا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ماں باپ وہ ہیں جن کی خدمت سے گناہ معاف ہوتے ہیں. ماں باپ کی خدمت اگر آپ کریں تو آپ کے گناہ معاف ہوتے ہیں. تو جو کائنات کے ماں باپ ہوں, اہل بیت علیہ السلام, اگر ان کی محبت میں, ان کی اطاعت میں اگر ہمارے گناہ معاف ہو رہے ہیں تو پھر تعجب کیسا ہے. اسلام علیہ اور محمد والا. ظاہر ہے کہ ماں کے ان سارے ثواب کی مجلس ہے, تو میں اسی حوالے سے کہ پیغمبر علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ حضرت علی سے محبت کرو. اب اپنے آپ ماں باپ کے ساتھ جو عمل کرتے ہیں, جیسے کہ میں نے یہ کہا, اس کے علاوہ تو حدیثیں میں پیش کروں گا جو میں اکثر ماں کی مجلس میں پیش کرتا ہوں. آج آپ دیکھیے کہ ہماری چیزیں دوسروں میں چلی گئیں اور ہمیں احساس بھی نہیں ہوا کہ کب چلی گئی. وہ دو چیزیں ہیں ہماری خاص اسلامی چیزیں, ماں کی پیشانی کا بوسہ اور ماں کے قدموں کا بوسہ. اب اگر ہم پڑھتے ہیں تو لوگ سوچتے ہیں کہ یہ کیا پڑھ رہے ہیں, یہ خالص اسلامی چیزیں تھیں. آپ دیکھیے کہ پیشانی کا بوسہ یورپ چلا گیا. اب تو نیٹ کا دور ہے, واٹس ایپ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایئرپورٹ کا منظر. بیٹے اپنی ماں کی پیشانی چومتے ہیں جب جا رہے ہوتے ہیں یا آ رہے ہوتے ہیں. اور یہ جو پیروں کے چومنے کا عمل ہے یہ ہمارے ہندوؤں میں چلا گیا. اب اگر ہم کسی سے کچھ بات کہتے بھی ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ تو آپ ہمیں ان کا عمل بتا رہے ہیں. آپ یورپ والوں کی بات کر رہے ہیں, آپ ہندوؤں کی بات کر رہے ہیں, کافروں کی بات کر رہے ہیں.
یہ افسوس کی بات ہے. اسی طرح سے ہمارے علوم کے ساتھ بھی ہوا. ہمارے جو علم ہے یہ کہ بس سمجھ لیا گیا کہ قرآن کا علم، تفسیر کا علم، حدیث کا علم، کلام، یہی بس اسلامی علوم ہے. ان میں سائنس، ان میں کیمسٹری، زولوجی، باٹنی، یہ اسلامی علوم نہیں ہیں. یہ بھی قسمہ پرسی ہے. افسوس کی بات ہے کہ آج ان علوم کو غیروں کا علوم کہنے پہ ہم مجبور ہیں. ہمارے درمیان یہ بات کہی جا رہی ہے کہ فزکس تو ان کی ایجاد ہے، کیمسٹری تو ان کی ایجاد ہے، زولوجی تو انہیں نے اس علم کو آگے بڑھایا. یہی تو کہا جا رہا ہے. یہ افسوس کی بات ہے. اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں ان تمام علوم کے موجود امام جعفر صادق علیہ السلام، تو یہ علوم بھی غیر علوم نہیں ہیں، یہ سب بھی اسلامی علوم ہیں. ہماری نظر میں یہ سب اسلامی علوم ہیں. اس طرح سے یہ جو عمل اسلامی عمل تھے لیکن چلے گئے وہاں، کیسے آپ کہیں گے اسلامی عمل؟ دیکھیے میں حدیث پڑھوں گا، آیات القلوب میں بھی، بحار الانوار میں بھی، کوئی بھی چیز دلیل کے بغیر نہیں. پہلی حدیث کہ من قبل بین عینی امه فکان له سکر من النار، سکر من النار، تاکہ جو اپنی ماں کے دونوں آنکھوں کے درمیانی حصے کو یعنی پیشانی کو چومے گا، بوسا لے گا، تو کان لہو سکر من النار، تو یہ ایک بوسا جہنم کی آگ کے لیے پردہ بن جائے گا، حجاب ہو جائے گا. یعنی وہ شخص جس نے یہ عمل انجام کیا ہوگا، ماں کی پیشانی کو چوما ہوگا، وہ جہنم کی آگ دیکھ ہی نہیں پائے گا، جنت اس کا مقام ہوگا. یہ ایک بوسے کا ثواب ہے. اب اگر اس نے زندگی میں کتنے بوسے لیے ہوں گے، اگر واقعا وہ ماں کے احترام میں بوسے لیتا رہا جب سفر سے آتا ہے، جب سفر پہ جاتا ہے، تو سوچئے کتنے ثواب کا مستحق. اسی طرح جو دوسری حدیث ہے، تو یہ خالص اسلامی چیز ہے یا نہیں ہے؟ دوسری پیروں کا بوسا. اے کاش کے کوئی ماں کے پیروں کا بوسا لینا شروع تو کر دے، تب وہ اپنی ترقیاں دیکھے گا اور سمجھ نہیں پائے گا کہ کیا ہو رہا ہے. مگر ماں کے قدموں کو چومے، جب جا رہا ہو تو چومے، جب آئے تو چومے، اٹپٹا سا لگے گا، برا سا لگے گا، لیکن وہ خالص اسلامی چیز انجام دے گا. کیا ہے وہ حدیث؟ من قبل علی رجلی امه فکانما قبل عتبۃ الکعبۃ، جو اپنی ماں کے پیروں کا بوسا لے، قدموں کا بوسا لے، گویا اس نے خانہ کعبہ کی دہلیز کا بوسا لیا. خانہ کعبہ کی دہلیز کا بوسا لیا، کتنی اہم یہ حدیث ہے، کتنا اہم یہ عمل ہے کہ جو ہم سے چھٹ گیا، دوسروں کے یہاں چلا گیا. اب اس کو ذرا سا انالائسس کریں کہ آخر کیا حقیقت ہے اس کی. آپ ان لوگوں سے پوچھئے کہ جو لوگ حج سے واپس آتے ہیں، حج میں خرچ کتنا ہوتا ہے؟ 3 لاکھ 3.5 لاکھ پرائیویٹ بھی جائیں اگر حج کمیٹی سے، تو اس میں بھی 2.5 لاکھ روپے لگ جاتے ہیں. جب حج پہ جاتا ہے، وہاں سے واپس آ جاتا ہے، کبھی کسی حاجی سے ملیے گا، اس سے پوچھئے گا کیا تم خانہ کعبہ کی دہلیز چوم پائے؟ وہ کہے گا کیا ہم جان دے دیتے؟ حج کے زمانے تو میں تو ممکن نہیں ہے، عمرے کے زمانے میں تو ممکن ہے کہ ہاں تھوڑا مجمع کم ہوتا ہے، لیکن حج کے زمانے میں خانہ کعبہ کی دہلیز کو چوم لینا آسان نہیں ہے، ناممکن ہے، ناممکن ہے، نہیں چوم سکتا. تو لاکھوں روپے خرچ کرنے کے بعد بھی خانہ کعبہ کی دہلیز کو چوم نہیں سکا. رسول نے فارمولا بتا دیا، روزانہ خانہ کعبہ کی دہلیز کو چومو، ماں کی کے قدموں کا بوسا لیتے رہو. ماں کے قدموں کا بوسا لیتے رہو. تو عزیزوں یہ چیزیں ہم سے دور ہو گئی، ہم سے کتنی تہذیب اسلام کی دور ہوتی چلی جا رہی. یہ ماں یقیناً حادثے تو گھروں میں بہت ہوتے ہیں، لیکن ماں کا حادثہ گھر میں سناٹا سا لے آتا ہے. ماں کی آواز
خوشتی ہے. خدا حافظ بیٹا. ماں کی نیک نیتی اور ان کی طہارت تھی کہ پانچ بیٹے, پانچوں عزادار, پانچوں نماز کے پابند, پانچوں عبادت گزار, پانچوں باخلاق. یقیناً یہ ماں کی نیک نیتی ہوتی ہے, ماں کی تربیت ہوتی ہے کہ بچوں کی ایسی تربیت کی کہ نماز بھی نہیں چھوٹتی, مجلس بھی نہیں چھوٹتی, عزاداری بھی نہیں چھوٹتی. تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ کم سے کم یہ ایسا سرمایہ ہے اور یہ ایسا سطح جاریہ ہے کہ جو ظاہر ہے کہ اس کا صلہ ہمیشہ ہمیشہ قیامت تک انہیں ملتا رہے گا. ظاہر ہے کہ بہت سے سطح جاریہ ہو سکتا ہے ختم ہو جائیں, مدرسہ ایک زمانے میں بنایا کسی نے, ہو سکتا ہے ایک دن وہ نیست و نابود ہو جائے, ختم کر دیا جائے, ونڈوز چلا دیا جائے, لیکن اولاد نسلن بعد نسلن اپنی ماں کو کے لیے اگر کچھ نہ کچھ کرتی ہے تو اس سلسلہ ماں تک پہنچتا ہے اور اس ثواب کی وجہ سے اس پہ جو بھی عذاب ہو بھی رہا ہوتا ہے پروردگار عالم اسے رفع کر دیتا ہے, اسے اٹھا دیتا ہے. صلوات پڑھیں ہم محمد والا. بس ایک بار آپ کی خدمت میں اور عرض کروں اور اس کے بعد رفتے مسائل کہ ماں کا احترام آج ہمارے یہاں بیان نہیں ہوتا. ماں باپ میں اہم ہے. جس طرح سے کہا جاتا ہے کہ ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے, لیکن جنت کے دروازے اس وقت تک نہیں کھلیں گے جب تک باپ کی اطاعت سامنے نہیں آئے. ایسا نہیں ہے کہ باپ کی کوئی اہمیت نہیں ہے, مگر چونکہ زحمتیں ماں نے زیادہ اٹھائی, راتوں کو جاگی اور جاگ کے اس نے ہمارے لیے سب کچھ جو کچھ بھی تھا اس کے پاس اس نے قربان کی, اپنی صحت قربان کی, اپنا مال قربان کیا, اپنی نیند قربان کی. تو ماں, کسی نے آ کے چھٹے امام سے پوچھا کہ یہ بتائیے کہ ہم اپنی ماں کی بہت خدمت کرتے ہیں, کیا پتا ہو گیا؟ امام سے پوچھ رہا ہے, امام کو جواب دینا ہے. تو کیا ہم نے حق ادا کر دیا؟ ہم تو صبح شام انہیں میں لگے رہتے ہیں, ان کے لیے دوا, ان کے لیے کھانا, ان کا منہ دھلانا, کیا حق ادا ہو گیا؟ کہا ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. کہا کیسے؟ سمجھائیے میرے مولا. کہا کہ جب تم بچے تھے اور بیمار ہوتے تھے تو تم جب بیمار تھے تو تمہاری ماں تمہاری تیمارداری کے لیے راتوں کو جاگتی بھی تھی اور تمہاری سلامتی کی دعا بھی کرتی تھی. بیماری میں تمہاری سلامتی کی دعا بھی کرتی تھی کہ اللہ اسے زندگی عطا کرے, اسے سلامت رکھے. اب تم جب اپنی ماں کی خدمت کر رہے ہو بیماری میں تو تمہاری زبان پر ایک اچھا سا جملہ ہوتا ہے بظاہر کہ پروردگار ہماری ماں کی مشکل کو آسان کر دے. میری ماں کے دماغ میں جملے ہیں, ماں کی مشکل کو آسان کر دے. تو گویا انڈائریکٹ وے میں تم کیا کہہ رہے ہو وہ سمجھتے بھی ہو کہ کیا کہہ رہے ہو کہ مشکل کو آسان کر دے, یعنی تم سے ان کی مشکلیں دیکھی نہیں جاتی. تم یہ چاہتے ہو کہ انہیں موت واقع ہو جائے, مشکلیں ختم ہو جائیں. تو عزیزان گرامی, فوراً میرے مولا نے کہا یہ بتاؤ کہ دعا اور بدعا کیا برابر ہو سکتی ہے؟ اس لیے کوئی ماں باپ کا حق ادا نہیں کر سکتا. کوئی بھی ماں باپ جو احسان انہوں نے کیے ہیں اس کو چکا نہیں سکتا. ہم جتنا بھی ان کے لیے بار مرنے کے کریں لیکن ہم سے احسان نہیں چکا سکتے. اور ان کی زندگی میں بھی اگر جو بھی ہم نے خدمتیں کی ہیں وہ احسان نہیں ان پر, یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم نے اپنے ماں باپ کا خیال رکھا. تو عزیزوں, ماں کے حوالے سے کہ اگر ماں دعا کر دے تو یقیناً وہ قبول ہوتی ہے. پانچویں امام حضرت موسیٰ
کا ایک واقعہ بیان کر رہا ہوں اور وہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ جب کوہ طور پہ گئے تو انہوں نے کہا پروردگار دنیا میں جو میرے پڑوسی ہیں وہ تو بہت غلط ہیں، اذیت پہنچانے والے ہیں، جنت میں جو میرا پڑوسی بننے والا ہے پروردگار اس کا اس دنیا میں دیدار کروا دے، اس دنیا میں مجھے اس کی ملاقات کروا دے تاکہ میں دیکھوں کہ آپ اس کا کردار کیسا ہے۔ پروردگار کی طرف سے آواز آئی کہ اے موسیٰ فرا محلے میں جانا، یہ اصاب ہے جو گوشت بیچتا ہے، جانا وہی تمہارا پڑوسی ہے۔ خیال پیدا ہوا جناب موسیٰ کے دل میں کہ اصاب اور میرا پڑوسی وہ رازوں سے واقف، اس نے فوراً کہا اے موسیٰ کسی کو حقیر نہ سمجھنا، ہو سکتا ہے وہ ولی الہی ہو، کسی کو حقیر نہ سمجھنا، تم جاؤ اس کی دکان پہ۔ گئے، دن بھر بیٹھے رہے، یہاں تک کہ جب اس نے گھر جانے کا ارادہ کیا تو ہم تمہارے گھر جائیں گے، جب گھر پہنچے تو اس نے اپنے سارے کام چھوڑ کے پہلے وہ اوپر گیا بالا خانے پہ، وہاں سے اپنی ماں کو اٹھا کے آیا، نیچے اس نے اس کا منہ دھلایا، کھانا کھلایا، دوا پلائی، اس کے بعد پھر پہنچانا چاہ رہا تھا تو ماں کے لب ہل رہے تھے، جو بچہ بھی سمجھ نہیں پا رہا تھا، لیکن ظاہر ہے کہ وہ نبی تھے، نبی سمجھ رہے تھے۔ جب وہ واپس آیا تو گلے سے لگا لیا، کہا تمہاری دعا تمہارے حق میں، تمہاری ماں کی دعا اللہ نے مستجاب کر دی ہے۔ کہا وہ کون سی دعا ہے؟ کہا وہ دعا یہ تھی جو تمہاری ماں دے رہی تھی کہ پروردگار اس غربت کے ضلعے میں میرے بچے کو جوارے حضرت موسیٰ عطا فرما، جوارے حضرت موسیٰ عطا فرما۔ تو پروردگار عالم نے کوہ طور پہ بتایا ہے کہ تو جنت میں میرا پڑوسی ہوگا، میرا ہمسایہ ہوگا۔ صلوات محمد ماں کی دعا مستجاب ہوتی ہے، تو کیا مرنے کے بعد روح دعا نہیں دیتی؟ مرنے کے بعد بھی ماں کی روح دعا دیتی۔ آپ ماں کے لیے جو بھی عمل انجام دیتے ہیں ادھر سے دعا بن کے صلہ بن جاتا ہے، اور آج ہماری ترقیوں کا راز بھی ماں کی دعائیں ہیں، جو جس منزل پر بھی ہے وہ اپنے کو نہ دیکھے بلکہ وہ یہی سوچے کہ اس میں ہمارے ماں باپ کا، اس میں ہمارے ماں باپ کی روحوں کی دعا ہے کہ جو آج ہم منزلوں پہ ہیں۔ عزیزوں، یقیناً کرم سناٹا ہوگا، اس لیے کہ ماں اس دنیا سے رخصت ہوئی۔ عزیزوں، مائیں ظاہر ہے کہ یہ ہماری گھر کی مائیں جب رخصت ہوتی ہیں تو کرم سناٹا، ذرا پیغمبر کی ماں جب اس دنیا سے رخصت ہوئی ہوں گی تو کیا عالم ہوگا۔ حضرت علی کی ماں فاطمہ بنت اسد جب آنکھ بند کی ہوگی تو گھر میں کیا عالم ہوگا، اور کائنات میں ماؤں کی ماں فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا جب اس دنیا سے رخصت ہوئی ہوں گی تو گھر کا کیا عالم ہوگا، حسن اور حسین بی بی زینب اور عصمت کلثوم کا کیا عالم ہوگا۔ اس تصور سے ظاہر ہے کہ جب کسی ماں کے مصائب ہوتے ہیں تو اس کے مصائب نہیں پڑھے جاتے، بی بی فاطمہ کے مصائب، تاکہ اس کا ثواب مرحومہ کو پہنچے۔ عزیزو، فاطمہ زہرا کی شہادت کا سبب جانتے ہیں کیا ہے؟ فاطمہ زہرا کی شہادت کا سبب پسلیوں کا ٹوٹ جانا، پسلیوں کا ٹوٹ جانا۔ عزیزوں، پسلیاں ٹوٹ گئیں، کیسے ٹوٹیں؟ ملعون نے دروازے پہ لکڑیاں جمع کی، جلتا ہوا دروازہ پہلو ہے فاطمہ پہ گرا، فرشتوں کو پکارا مومن شہید ہو گئے۔ عزیزان گرامی، خدا کو امام مدد سوائے ہمیں سے ایک رشوہ تھا، ہمیں
ہمیشہ پسلیوں پہ ہاتھ رکھے رہتی تھی ہر کام ایک ہاتھ سے کرتی تھی, چکی پیس رہی ہے تو ایک ہاتھ سے, کنویں سے پانی نکال رہی ہے تو ایک ہاتھ سے, روٹی پکا رہی ہے تو ایک ہاتھ سے, بچوں کو کپڑے پہنا رہی ہے تو ایک ہاتھ سے. یہ دے رہے تھے میرے مولا, تو چیخے ایسا
سچی ہے کہ باہر دور مجمع کھڑا تھا وہ دروازے کے قریب آ گیا کہ میرے مولا تو کبھی ایسی نہیں چیز ہے اتنے مارے کے سر کیے لیکن کبھی اس طرح سے دلہری انداز میں نہیں کی ہے مولا باہر آئے مولا سے سلمان پوچھتے ہیں ابو ذر پوچھتے ہیں سبھی پوچھتے ہیں کہ مولا جلدی بتائیے یہ صدر کس کے چیز ہے کیوں کل نہیں پوچھو ہم نہیں بتا پائیں گے کل نہیں آپ کو ہفتے زہرا کا واسطہ جلدی بتائیے کل زہرا کی بدلیاں ٹوٹی تھی آپ بدلیوں پہ تھا زہرا نے نہ بتایا یہ غم لے کے چلی گئی ارے چلنے والوں میں ایک اور آپ کو پاؤں گا Let's go.